बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम अदील अहमद आज़ाद है। एक नए व्लॉग में खुश आमदीद। लोग पूछ रहे हैं डॉक्टर ज़ाकिर नाइक कतर गए थे दावत व तबलीग का काम करने, वो कहाँ पर हैं और वो ख़िताब क्यों नहीं कर रहे, या उनका ख़िताब कब होगा, कैसे होगा, कौन सुनेगा। और इसके साथ साथ मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि डॉक्टर ज़ाकिर नाइक की जब ये ख़बर पहुँची कि वो कतर पहुँचे हैं फ़ीफ़ा वर्ल्ड कप में और वो ख़िताब करेंगे, आउटसाइड रहकर लोगों से दावत व तबलीग का काम करेंगे, तो उसके फ़ौरन बाद इंडियन हुकूमत मुतहर्रिक हुई और यूके की हुकूमत के साथ मिलकर ज़बरदस्त एहतजाज किया गया कतर की हुकूमत के सामने कि आपने इन्हें क्यों बुलाया है। ये आप जानते हैं कि यूके के जो इस वक्त वज़ीर आज़म है ऋषि सुनाक, इनका पस मंज़र भारतीय है, इंडियन है, तो ये ख़ासे इस वक्त इंडिया की हिमायत में सामने आ रहे हैं। और हम जिन्स परस्तों की मुखालफत की वजह से पूरा यूरोप इस वक्त कतर के मुखालिफ हो चुका है, और ये सवाल बार बार उठाया जा रहा है कि डॉक्टर ज़ाकिर नाइक को क्यों बुलाया गया है, बुलाए जाने का मकसद क्या था। तो डॉक्टर ज़ाकिर नाइक अभी तक किसी इवेंट में सामने नहीं आए और लोग ये शायद समझ रहे हैं कि वो सामने नहीं आएंगे। कुछ देर पहले मैंने कतरी ज़राए से, कतरी सहाफ़ियों से कंफर्म किया है डॉक्टर ज़ाकिर नाइक अनकरीब एक बहुत बड़े इवेंट से, यानी अगले कोई 12-14 दिन में एक बहुत बड़े इवेंट से डॉक्टर ज़ाकिर नाइक ख़िताब करने जा रहे हैं। ये इवेंट 1 लाख से ज़्यादा गैर मुस्लिमों पर मुश्तमिल होगा। 1 लाख से ज़्यादा गैर मुस्लिम सुनेंगे और इस्लाम का ये शेर इस्लाम की दावत देगा, कुरान की दावत देगा, सुन्नत की दावत देगा, तौहीद की दावत देगा, अल्लाह की दावत लोगों के सामने रखेगा। अनऑफिशियल जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं वो इस हवाले से मुकम्मल मुतहर्रिक हैं। कतर की अनऑफिशियल यानी गवर्नमेंट की ऑर्गेनाइजेशंस ये काम नहीं कर रही। एक बहुत बड़ा प्रोग्राम, एक बहुत बड़ी तकरीब मुनक्किद होने जा रही है जिसमें 1 लाख से ज़्यादा गैर मुस्लिमों को और फ़ीफ़ा वर्ल्ड कप के लिए आने वाले गैर मुल्कियों को वहाँ पर इनवाइट किया गया है। कतरी सिविल एविएशन के मुताबिक तकरीबन 13 लाख 1.3 मिलियन लोगों ने जो है वो इंटर किया है इस वक्त कतर में, जो ब्राज़ील से, अमेरिका से, ऑस्ट्रेलिया से, कनाडा से, यूरोप से, तमाम ममालिक से अपनी अपनी टीमों को सपोर्ट करने के लिए आए हैं, जिनमें से 12 लाख लोग, 1.2 मिलियन लोग जो है वो गैर मुस्लिम हैं। इन्हीं 1.2 मिलियन लोगों में से 1.5 लाख लोगों को डॉक्टर ज़ाकिर नाइक एड्रेस करेंगे। मोदी हुकूमत जितनी मर्ज़ी कोशिश कर ले, इंडिया जितनी मर्ज़ी कोशिश कर ले, कतर के लोगों ने जो कमिटमेंट की है वो ज़रूर पूरी होगी। और यूरोप को साथ मिला लिया है इंडिया ने, और साथ ही साथ ऋषि सुनाक की वजह से यूके का प्रेशर भी बहुत ज़्यादा बिल्ड हो रहा है कतर के ऊपर, और इस हवाले से ख़ासी कोशिशें की जा रही हैं। कतर ने पहले दिन कहा था कि हमारी हुकूमत की तरफ से डॉक्टर ज़ाकिर नाइक साहब को नहीं बुलाया गया, ये अनऑफिशियल टूर है उनका, वो आए हैं, वहाँ पर पहुँचे हैं, और वहाँ पर जो गैर रस्मी यानी गैर हुकूमती ऑर्गेनाइजेशंस हैं वो ये काम कर रही हैं। अभी शेर मैदान में नहीं आया, कबूल इस्लाम की लाइनें लग गई हैं, पूरे के पूरे ख़ानदान इस्लाम कबूल कर रहे हैं, लोग इस्लाम कबूल कर रहे हैं, शायकीन इस्लाम कबूल कर रहे हैं, बावजूद इस बात के कि वहाँ पर हम जिन्स परस्तों की मुखालफत की वजह से पूरा यूरोप जो है वो कतर के मुखालिफ हो गया है। लेकिन कतर ने अभी तक डॉक्टर ज़ाकिर नाइक का प्रोग्राम मनसूख नहीं किया है। अभी तक जिस वक्त आप ये गुफ्तगू सुन रहे हैं, डॉक्टर ज़ाकिर नाइक का कोई प्रोग्राम मनसूख नहीं हुआ है। डॉक्टर ज़ाकिर नाइक बाकायदा अपना प्रोग्राम करेंगे, 1.5 लाख से ज़्यादा लोगों को वो एड्रेस करेंगे, कुरान की दावत रखेंगे, तौहीद की दावत रखेंगे, और एक बहुत बड़ा इवेंट अनकरीब आप इसी फ़ीफ़ा वर्ल्ड कप के आने वाले शायकीन को ख़िताब करते हुए उस इवेंट में देखेंगे डॉक्टर ज़ाकिर नाइक को, और वो इवेंट ज़रूर होगा। इंडियन हुकूमत पूरी कोशिश कर रही है कि वहाँ पर कोई प्रोग्राम ना हो डॉक्टर ज़ाकिर नाइक का। यानी हमें डॉक्टर ज़ाकिर नाइक से मोहब्बत क्यों है? कुछ लोग इख़वानी अब कह रहे हैं, हालांकि इख़वानुल मुस्लिमीन में ना वो कभी शामिल रहे, ना कभी उन्होंने हिमायत की और ना ही कोई बयान दिया। तो कुछ इंडियन स्कॉलर्स ये भी कोशिश कर रहे हैं कि वो साबित कर सकें कि डॉक्टर ज़ाकिर नाइक जो है इख़वानी है, ना वो इख़वानी है। उनका सबसे बड़ा जुर्म ये है कि वो उन्होंने इंडियन तसल्लुत को तस्लीम नहीं किया।
مودی کی حکومت کو تسلیم نہیں کیا، انہیں ان کے وطن سے نکالا گیا، ان کے اثاثے منجمد کیے گئے، ان کے ادارے تباہ و برباد کیے گئے، وہ وہاں سے نکلے دین اسلام کے لیے، اللہ کے لیے، قرآن کے لیے، اسلام کی وجہ سے انہوں نے اپنا وطن چھوڑا، اپنا گھر بار چھوڑا، اپنے ادارے چھوڑے، اثاثے منجمد ہوئے، تو انہوں نے یو اے ای میں آ کر اپنا سیٹ اپ بنایا، پیس ٹی وی بنایا اور ساتھ اپنا کام شروع کیا، تو انڈین حکومت نے وہاں پریشر ڈالا، مودی حکومت نے وہاں پریشر ڈالا، تو وہاں سے انہیں نکالا گیا۔ پھر اس کے بعد وہ ملیشیا چلے گئے، اس وقت مہاتیر محمد وہاں پر وزیر اعظم تھے، تو انہوں نے جگہ دی اور پیس ٹی وی چلانے کے لیے موقع دیا، تو وہ ملیشیا میں اس وقت مقیم ہے۔ پوری دنیا میں ان پر پابندی عائد کر دی گئی، کینیڈا نے پابندی لگا دی، یو کے نے پابندی لگا دی، یورپ نے پابندی لگا دی، آسٹریلیا نے پابندی لگا دی، امریکہ کی 54 اسٹیٹس میں پابندی لگ گئی، تو اللہ نے ان سب کو قطر میں جمع کیا ہے اور ڈاکٹر ذاکر نائک کو بلایا ہے، اور اب یہ ڈاکٹر ذاکر نائک وہاں پر پہنچ گئے ہیں، اور اب انڈیا پوری کوشش کر رہا ہے کہ ڈاکٹر ذاکر نائک کا کوئی پروگرام نہ ہو، کوئی سپیچ نہ ہو، کوئی ایونٹ نہ ہو، اور اس حوالے سے مسلسل قطر کی حکومت پر پریشر ڈالا جا رہا ہے۔ رشی سناک کے ذریعے، جو کہ وہاں کے وزیر اعظم ہیں، یو کے انڈین پس منظر رکھتے ہیں، یو کے کی حکومت پریشر ڈال رہی ہے قطر پر، جرمنی پریشر ڈال رہا ہے، آج بیلجیم کی وزیر داخلہ نے شدید پریس کانفرنس کی ہے قطر کے خلاف، تو یہ پورا یورپ ٹوٹ پڑا ہے قطر پر، یو کے ٹوٹ پڑا ہے قطر پر، انڈین حکومت مسلسل پریشر ڈال رہی ہے قطر پر کہ ڈاکٹر ذاکر نائک کا کوئی پروگرام نہ ہو۔ ابھی شیر میدان میں نہیں آیا، اللہ کی دعوت نے وہاں پر پوری طرح سے کام کا آغاز کر دیا ہے، اور لوگ مسلمان ہو رہے ہیں، فیملیز مسلمان ہو رہی ہیں، خواتین عبایا پہن رہی ہیں، اور مسجدوں کو وزٹ کیا جا رہا ہے، عبادت کے طریقے دیکھے جا رہے ہیں، وضو اور پاکیزگی، طہارت، کلینزنگ، پیوریفیکیشن، صفائی کے جو ایمانی اور روحانی انداز ہیں وہ دیکھے جا رہے ہیں، ان سے سیکھا جا رہا ہے، اور لوگ آگے بڑھ رہے ہیں، اسلام قبول کر رہے ہیں۔ اور ایک بہت بڑا ایونٹ جس سے ڈاکٹر ذاکر نائک خطاب کریں گے، اور انشاءاللہ اس ایونٹ میں آپ جماعتوں کی جماعتوں کو دیکھیں گے، لوگوں کے گروہوں کے گروہ ہوں گے جو قبول اسلام کریں گے اور اسلام کا بول بالا ہوگا۔ یہ بات غلط اور جھوٹ ہے کہ ڈاکٹر ذاکر نائک اخوانی ہے، یہ بات غلط اور جھوٹ ہے کہ ڈاکٹر ذاکر نائک ریڈیکل ہیں، یہ بات غلط اور جھوٹ ہے کہ ڈاکٹر ذاکر نائک شدت پسند اور انتہا پسند ہیں۔ وہ دلیل کے آدمی ہیں، دلیل سے بات کرتے ہیں، دلیل سے بات منواتے ہیں۔ آج مودی حکومت اور ان کے جو کارندے ہیں، کارندے نہیں کہنا چاہیے بلکہ اس وقت پورا یورپ اور یو کے اور انڈین جو ریڈیکل لوگ ہیں، انتہا پسند لوگ ہیں، یہ کارندے نہیں ہیں، یہ درندے ہیں، اور اس وقت انہیں کوئی تہذیب نہیں ہے، کوئی اخلاق ان کے اندر نظر نہیں آ رہا۔ پوری طرح سے یہ اسلام کے خلاف، ڈاکٹر ذاکر نائک کے خلاف، مسلمانوں کے خلاف محاذ آرا ہو چکے ہیں، اور قطری حکومت کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے۔ بہت اچھی بات ہے، اس موقع پر قطر کے ساتھ سعودی عرب کھڑا ہو گیا ہے، قطر کے ساتھ مصر آ کے کھڑا ہو گیا ہے، قطر کے ساتھ رجب طیب اردوغان کھڑے ہو گئے ہیں، قطر کے ساتھ محمد بن سلمان کھڑے ہو گئے ہیں، قطر کے ساتھ پوری مسلم امہ کھڑی ہو گئی ہے۔ جب پورا یورپ متحد ہو کر ہم جنس پرستی کی حمایت میں اور انڈیا یو کے کو ساتھ لے کر ڈاکٹر ذاکر نائک کی مخالفت میں قطر سے محاذ آرائی بنا چکا ہے، تو پورے عالم اسلام کو اپنی تمام باتیں بھلا دینی چاہیے، چاہے کسی کا کوئی سیاسی اختلاف ہے، چاہے کسی کا کوئی اور اختلاف ہے، قطر کے ساتھ اس وقت کھڑے ہو جانا چاہیے۔ قطر ایک شاندار کام کر رہا ہے، ہم جنس پرستوں کو نہیں داخل ہونے دیا جا رہا، شدت پسندی کو موقع نہیں دیا جا رہا، بلکہ دلیل کی بات، امن کی بات، اسلام کی بات، قرآن کی بات کی جا رہی ہے، اور لوگوں کو پرامن دعوت دی جا رہی ہے۔ ان آفیشیل آرگنائزیشنز کام کر رہی ہیں اسلام کی دعوت کا، قرآن کی دعوت کا، اور یہی ان آفیشیل یعنی غیر رسمی، غیر حکومتی آرگنائزیشنز ہیں جنہوں نے ڈاکٹر ذاکر نائک کو بلایا ہے، اور 1.5 لاکھ سے زیادہ غیر مسلموں کا ایونٹ، جس میں برازیلین ہوں گے، جس میں امریکن ہوں گے، جس میں آسٹریلین ہوں گے، جس میں کینیڈین ہوں گے، جس میں یورپین ہوں گے، جس میں انڈین ہوں گے، جس میں تمام غیر مسلم ہوں گے۔ کنفرم کیا ہے قطر کے صحافتی ذرائع نے
کہ 1.5 لاکھ سے زیادہ ایک ایونٹ ہوگا لوگوں کا جس میں ڈاکٹر ذاکر نائک خطاب کریں گے، توحید کی دعوت دیں گے، قرآن کی دعوت دیں گے، سنت کی دعوت. اور ہماری محبت کیا ہے ڈاکٹر ذاکر نائک کے ساتھ؟ کیوں ہم دفاع کر رہے ہیں؟ ہماری کوئی رشتہ داری نہیں ہے. ہم دفاع اس لیے کر رہے ہیں کہ اس شخص نے اپنا وطن لا الہ الا اللہ کی وجہ سے چھوڑا، اپنا گھر بار لا الہ الا اللہ کی وجہ سے چھوڑا، اپنا دیس، اپنے اثاثے لا الہ الا اللہ کی وجہ سے چھوڑے. وہ دیار غیر میں گیا اور اسلام کی دعوت دیتا رہا. کوئی کچھ کہتا رہا لیکن وہ قرآن کی دعوت دیتا رہا، دلیل سے دیتا رہا، آگے بڑھتا رہا. آج ہمیں ڈاکٹر ذاکر نائک سے اسی لیے محبت ہے اور ہم اسی لیے ان کے گن گاتے ہیں، ان کا دفاع کرتے ہیں اور کرتے رہیں گے انشاءاللہ.